السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب قرة العيون ومفرح القلب المحزون، جو فقيه ابو الليث نصر بن محمد سمرقندی کی لکھی ہوئی کتاب ہے. اب اس کتاب میں آئیے، اب ہم اس مقام پر پہنچ گئے ہیں کہ جہنم کے عذابوں کا ذکر دیکھیں. جہنم میں بعض وادیاں ہیں، جن وادیوں میں ایک میں تو سانپ ہی سانپ ہے، اور وہ بھی اژدہے کی طرح بڑے بڑے سانپ، اور ایک بچھوؤں کی وادی ہے. اس کی تفصیلات اور یہ کن کو عذاب دیں گے، اس کا ذکر آتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ جہنم میں ایک وادی ہے جس کا نام ہے لم لم، اس میں اژدہے ہیں بڑے بڑے سانپ، ہر اژدہے کی موٹائی اونٹ کی گردن کی مانند ہے، اور اس کی لمبائی ایک مہینے کی مسافت جتنی ہے. جب وہ سانپ بے نمازی کو ڈسے گا تو اس کا زہر اس کے جسم میں 70 سال تک جوش مارتا رہے گا، پھر اس بے نمازی کا گوشت گل جائے گا اور ہڈیاں ٹوٹ جائیں گی، اور وہ تمام کے تمام اژدہے اس وادی میں اس کو عذاب دیتے رہیں گے. اور جہنم میں ایک وادی ہے جس کا نام ہے جب الحزن، اس میں بچھو ہیں، ہر بچھو سیاہ رنگ کے خچر کی مانند ہے، اس کے 70 ڈنک ہیں، اور ہر ڈنک میں زہر کی تھیلی ہے. جب وہ بے نمازی کو ڈنک مارے گا تو اس کا زہر سارے جسم میں سرائیت کر جائے گا، اور وہ اس کے زہر کی حرارت 1000 سال تک محسوس کرے گا، پھر اس کا گوشت ہڈیوں سے جھڑ جائے گا، اس کی شرمگاہ سے پیپ بہے گا، اور تمام جہنمی اس پر لعنت بھیجتے ہوں گے. اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور آپ کی سہولت کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بھی بنا ہوا ہے اور ٹیلی گرام کا چینل بھی بنا ہوا ہے، دونوں کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں. آپ کو ریمائنڈ کراتا چلوں کہ سید سعد قادری انگلش چینل ایک ہے، اور اسی طرح میں نے ابھی ریسنٹلی سید سعد قادری قرآن ریسیٹیشن کا چینل بھی لانچ کیا ہے. تو ان دونوں چینلز کو وزٹ کرنا، انہیں سبسکرائب کرنا، ان میں ویڈیوز دیکھنا نہ بھولیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.